नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम हकीकत क्या है। मैं हूं सोनिया सत्ती। नाजरीन, आज दो तीन बड़ी अहम डेवलपमेंट्स हैं, उन पर जरा बात करेंगे। उसके बाद ओवरऑल पॉलिटिक्स में क्या चल रहा है इस पर भी आते हैं। आज अहम खबर ये आई कि सिविलियन की फौजी अदालतों में ट्रायल के खिलाफ जो दरख्वास्तें हैं वो समाअत के लिए मुकर्रर कर दी गई हैं और अब कल सुबह इस अहम मामले पर समाअत होनी है। देखना है कि इस हवाले से क्या फैसला सामने आता है। इसके साथ साथ नाज़रीन, दूसरा अहम मामला, जस्टिस काजी फाइज ईसा की बतौर चीफ जस्टिस आज नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है और ये 3 महीने अमूमन इतना पहले नोटिफिकेशन जारी होते नहीं है। कबल अज़ वक्त नोटिफिकेशन जारी होना, इसके पीछे क्या वजूहात हो सकती हैं? अगर 3, 4 या 5 चीफ जस्टिस के हवाले से बात करें कि उनकी जो नोटिफिकेशन या तैनाती कब हुई, तो मैं ज़रा डिटेल्स आपके साथ शेयर करूँ तो जस्टिस बंदयाल साहब के हवाले से अगर बात करें तो 19 दिन पहले उनका नोटिफिकेशन जारी किया गया था। इसी तरह से जस्टिस गुलजार की बात करें तो उन्हें बतौर चीफ जस्टिस 16 दिन पहले उनका नोटिफिकेशन जारी हुआ। जस्टिस कोसा साहब की बात करें तो 15 दिन, साकिब निसार साहब की बात करें तो 23 दिन, अनवर ज़हीर जमाली साहब जो कि उनसे पहले थे उनका 10 दिन पहले, जवाद ख्वाजा साहब 12 दिन पहले। और ये बताने का मकसद ये कि जस्टिस काजी फाइज ईसा को अभी 3 महीने हैं उनको बतौर चीफ जस्टिस आना। ज़ाहिर है 16 सितंबर को मौजूदा जो चीफ जस्टिस हैं उनकी मुद्दत पूरी हो जाएगी और फिर 17 सितंबर जो है वो एक्चुअल डेट बनती है। 3 महीना पहले नोटिफिकेशन जारी होना, बेसिकली ये क्या पैगाम है, इसके पीछे रीजंस क्या हो सकती है, इस पर जरा बात करेंगे। ओवरऑल पॉलिटिक्स में क्या हो रहा है, इस्तेहकाम पार्टी का मुस्तकबिल क्या है कि अपने अपने मुफाद की जंग लड़ रही है। ऐसे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ चेयरमैन PTI का मुस्तकबिल क्या होगा। पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के दरमियान भी तहफ़्फ़ुज़ात कुछ मामलात पर बड़ा खुलकर सामने आ गए हैं। वहां पर क्या सिनेरियो है, बहरहाल सारी सूरत हाल पर बात करने के लिए आज बड़े बाखबर सहाफ़ी हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं। अयाज अकबर यूसुफजई साहब सीनियर सहाफ़ी तज्ज़ियाकार हैं, उनसे ज़रा अंदर की खबरें जानते हैं कि एक्चुअल हो क्या रहा है। अस्सलाम वालेकुम अयाज, सबसे पहले तो थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। अयाज, सबसे पहले ज़रा ये बात कर लेते हैं, जस्टिस काजी फाइज ईसा का जो नोटिफिकेशन जारी हुआ है 3 महीने पहले, यूजुअली ऐसा होता नहीं है, जरा माजी करीब में भी चले जाएं तो क्या वजह है कबल इस वक्त नोटिफिकेशन जारी करने की? बहुत बहुत शुक्रिया। वालेकुम अस्सलाम सोनिया, थैंक यू वेरी मच, आपने मुझे आप यहाँ पर आज दावत दी। देखिए, इसमें एक बड़ा ट्रिकी किस्म की 2-3 चीज़ें हैं। एक तो अगर आपने देखा होगा कि जस्टिस काजी फाइज ईसा को बड़ा कंट्रोवर्शियल बनाया गया माजी में। जो इससे पहले हुकूमत थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, उन्होंने बाकायदा तौर पर एक सदारती रेफरेंस उनके खिलाफ दायर किया था। बिल्कुल, हाँ। और क्योंकि वो थोड़ा सा, अगर आप माजी में जाएं तो थोड़ा उन्होंने जो 2 फैसले दिए थे जिसमें फैजाबाद धरना था, इस किस्म के जो उनके स्टांस थे वो काफी ज्यादा क्रिटिक भी थे और बड़े सख्त थे। तो वो शायद उस वक्त की जो एस्टैब्लिशमेंट थी उनको भी काबिल कबूल नहीं थे, जो उस वक्त की हुकूमत वक्त थी उनको भी काबिल कबूल नहीं थे। और वो ये समझते थे कि अगर ये चीफ जस्टिस आए तो जो एक प्लान बताया जा रहा है कि जी वो जो जिस प्लान के हवाले से जिसको खत्म करने के लिए पीडीए वजूद में आई और ये सारा वो हुकूमत गई, पूरा आपको पता ही सबको, ठीक है। वो खुरम दस्तगीर साहब तो ऑन एयर कह भी चुके हैं। जी, तो ये वो तमाम चीजें अब जो ढकी छुपी नहीं है, ये तो जुबान ज़दे आम हो चुकी है सारी चीजें। ये वो दौर नहीं रहा, बड़ा फास्ट मीडिया है। तो उस वक्त एस्टैब्लिशमेंट ने कोशिश की कि फाइज ईसा, क्योंकि वो थोड़े से कंट्रोलेबल नहीं है, वैसे तो किसी को भी नहीं होना चाहिए, बट उनको लग रहा था। दूसरी बात उसमें ये मैनेज नहीं किया जा सकता। अच्छा, उनका जो स्टांस है वो बड़ा सख्त होता है। हाँ। वो बड़ा दस्तूरी आदमी है, मतलब अच्छा। जो कानून और लॉ जो कहेगा वही करेंगे, अदरवाइज अगर आप उनसे कहें थोड़ा सा इधर उधर वाला तो वो थोड़ा सा उनके अंदर लचक नहीं है बेसिकली। तो एक तो वो मसला था। दूसरी बात ये कि फिर उनके खिलाफ जो सदारती रेफरेंस आया, वो रेफरेंस फिर उन्होंने वापस लेना पड़ा, उनके खिलाफ कुछ प्रूफ नहीं हुआ। फिर उनकी एहलिया को लाया गया, बीच में कुछ उनके टैक्सेस के मसाइल थे, कुछ फॉरेन उन्होंने कहा था जी जो उनकी जायदाद है बैरून मुल्क उसके हवाले से, मतलब पूरा एक बड़ी कंट्रोवर्सी क्रिएट की गई और बड़ा कंट्रोवर्शियल बनाया गया था उनका। हाँ, स्विफ्टली बड़े आराम से बाहर आ गए। अब मसला ये कि ये क्यों हुआ, ये एक बड़ा $100 मिलियन क्वेश्चन है। क्योंकि अब लग ये रहा था कि जो इस वक्त हाजिर वक्त के चीफ जस्टिस साहब हैं, उन्होंने जब से वो आए हैं बंदियाल साहब, उन्होंने किसी भी हाई प्रोफाइल केस में उनको शामिल नहीं किया। तो तासुर एक आम ये जा रहा था कि कहीं आगे जाके कुछ ऐसे मसाइल ना बने। दूसरा, उनको तकरीबन 3 दिन पहले, 3 दिन कम 3 महीने पहले इनका नोटिफिकेशन, जैसे
آپ کہہ رہے ہیں کہ بیسک اس کے پیچھے جو ایک کنٹروورسی رہی ہے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو لے کر، یہ ایک بنیادی وجہ ہے۔ جیسے آپ نے کہا کہ بہت سارے ہائی پروفائل کیسز میں ان کو نہیں بنایا گیا، اور پچھلے 3 مہینے سے میری ظاہر جو انفارمیشن ہے کوئی ہیئرنگ کی بھی نہیں ہے۔ اب ایک اور اہم معاملہ ہے وہ یہ ہے کہ کل سویلین کی فوجی عدالتوں میں ٹرائل کے خلاف جو معاملہ ہے وہ اب اس پر سماعت ہونے لگی ہے، اور اس بینچ میں شامل کیا چیف جسٹس نے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو۔ کیا صورتحال بنتی دیکھ رہے تھے؟ پہلے ہم لڑائی دیکھ رہے تھے پارلیمنٹ ورسز عدلیہ، اب ایک اور ادارے کے ساتھ اللہ نہ کرے یہ ٹکراؤ کی طرف تو نہیں جائے گا معاملہ۔ سونیا اب اس میں نا پھر ایک ادر جواب کر، آج آپ کی جو کوسچنز ہیں بڑے ٹرکی ہیں۔ اس میں جو ٹرکی چیز ایک اور یہ ہے کہ اس میں درخواست گزار کون ہے؟ سابق چیف جسٹس بالکل، ہاں، جواد خواجہ، یس، ہاں۔ دوسری بات کیا ہے اس میں؟ خالی قاضی عیسیٰ صاحب جو ہیں ان کو نہیں لایا گیا بلکہ طارق مسعود صاحب کو بھی لایا گیا، جن کو بھی جو تیسرے سینئر ترین جج ہیں سپریم کورٹ میں قاضی فائز عیسیٰ کے بعد، تو ان کو بھی لایا گیا۔ اب کیوں لایا گیا؟ کیونکہ وہ معاملہ کچھ اس قسم کا ہے کہ اس میں جو ہمارے چیف جسٹس صاحب ہیں ان کی جو ہم خیال ججز ہیں، ٹھیک ہے، اس میں بھی ان کو بھی لایا گیا، لیکن ان کو کچھ ہم خیال ہے اس میں ہے، یہ 9 رکنی بینچ ہے۔ ہاں بالکل، اس میں 9 رکنی بینچ کے اعجاز الحسن ہیں، منیب اختر ہیں، ان کے جسٹس عائشہ ہیں، باقی بھی 2 لوگ ہیں، اس میں جو یحییٰ افریدی ہیں وہ بھی ہیں، اور منصور علی شاہ صاحب بھی ہیں۔ منصور علی شاہ صاحب بھی تھوڑے سے دستوری آدمی ہے۔ اچھا، تو اس لیے یہ کنٹروورشل معاملہ ہے جس میں ایک سابق چیف جسٹس درخواست گزار ہے، اور ان لوگوں کو لایا گیا ہے جو ماضی میں تھوڑا سا اینٹی اسٹیبلشمنٹ جن کا تاثر تھا۔ میں نے جیسے بار بار کہا کہ فائز عیسیٰ صاحب بالکل ایگزیکٹلی فیض آباد دھرنے والا جو کیس ہے اس میں انہوں نے اوپن شیٹ لکھا ہوا ہے، بالکل لکھا تھا، یہ دھرنے کے پیچھے کون تھا، اس کا بڑے فائنانسر کون تھا، یہ ان کو لایا کس طریقے سے گیا، اس میں بڑی ڈیٹیل ججمنٹ ہے، وہ کچھ نہیں ہے، وہ ریکارڈ کا حصہ ہے۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ تو تھوڑا سا اگر میں بٹوین دا لائن، سینسٹیو ہے، تو یہ ان لوگوں کو اس لیے لایا گیا کہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہے، اور جو ایک تاثر تھا جو کہ کل 2 بڑے سینئر ترین وکلاء جو ہے چیف جسٹس صاحب سے مل کے بھی آئے تھے، جیسے آپ کو پتا ہے کہ میں کن کی بات کر رہا ہوں، بالکل ایگزیکٹلی، 2 لوگ مل کے بھی آئے تھے، اس کو آج کل 11 بجے لگانا، یہ تمام چیزیں انٹر کنیکٹڈ ہیں تاکہ ایک مرتبہ پھر ان لوگوں کو آزمایا جائے جن کے بارے میں پرسپشن یہ کہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہے۔ یس، اوکے، تو دس از اے اسٹوری بٹوین۔ اب کیا ہوتا ہے، یہ بڑا زبردست طریقے سے آپ نے انفارمیشن بھی دی اور اینالائز بھی کیا، لیکن ایاز جیسے آپ بات کر رہے ہیں کہ قاضی فائز عیسیٰ کے حوالے سے ایک تاثر ہے، ایک اینٹی اسٹیبلشمنٹ جو آپ نے بات کی، بٹ ایک یہ بھی ہے کہ تھوڑا سا جو کہا ٹورڈز نون لیگ یا ایک تاثر ہے، مطلب ہم کہہ تو نہیں سکتے چیف جسٹس کو اس طرح کنٹروورشل نہیں بنا سکتے، لیکن ایک الزام ظاہر ہے پی ٹی آئی کی طرف سے، دوسرے بہت سارے لوگوں کی طرف سے لگایا جاتا ہے، لیکن ساتھ میں یہ بھی آپ نے بات کی کہ وہ آئین اور قانون پر یقین رکھنے والے ہیں، بڑے اسٹریٹ فارورڈ ان کے ڈیسیجنز ہم نے دیکھے بھی۔ لیکن اب جو الیکشن کو لے کر معاملہ ہے، آپ کو کیا لگتا ہے یہ اب پنجاب اور کے پی کے اندر جو معاملہ ہوا، ظاہر ہے سیدھا آئین کے اندر، قانون کے اندر موجود تھا کہ اس ٹائم پیریڈ کے اندر آپ نے الیکشن کرانے، وہاں پر نہیں ہوئے، چیف جسٹس نے بار بار حکم دیا، ان کی حکم کو نہیں مانا گیا۔ اب جنرل الیکشن کے اندر اگر ہیلے بہانے تلاش کرتی ہے موجودہ گورنمنٹ، تو پھر اگر قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہوتے ہیں تو پھر آپ کو لگتا ہے کہ سینیریو وہاں پر کیا پھر بنے گا؟ دیکھیں سونیا، اب ایک مرتبہ پھر آپ نے بات کی نون لیگ ویٹڈ، یہ وہ بات نہیں ہے، یہ اس لیے کہ آپ میرے ساتھ نہیں ہیں تو آپ ان کے خلاف، یہ الزام ہے، ایک تاثر ہے، اگر میرے ساتھ آپ نہیں ہیں نا تو اس کا مطلب ہے کہ آپ میری دوسری پارٹی کے خلاف، ان کے ساتھ ہیں۔ تو یہ ضروری نہیں ہے کہ اگر وہ اس وقت کی حکومت کو سوٹ نہیں کر رہے تھے تو وہ نون لیگ کے ساتھ ہوں گے، یہ غلط ایک بات ہے، غلط تاثر ہے۔ ٹھیک ہے، میں نے جیسے آپ کو کہا کہ وہ دستوری سے آدمی ہے، وہ آئین اور قانون کے مطابق۔ اب دیکھیں جو الیکشن کی پٹیشن تھی اس میں بھی انہوں نے کہا کہ ملیفائڈی اس طرح ہے کہ اس کے اندر ایک بدنیتی شامل تھی کہ بغیر کسی ریزن کی اسمبلیاں توڑی گئی، اس لیے کیونکہ ہمارے پاس فیڈرل حکومت نہیں ہے تو اسمبلیاں توڑ دو۔ دیکھیں تمام چیزوں کو آپ نے لے کے چلنا ہوتا ہے، یہ نہیں ہے کہ اسمبلی ٹوٹ گئی تو 90 دن کے الیکشن، آپ نے پھر پورا واپس جائے نا کہ یہ اسمبلی توڑی کیوں ہے، اس کے پیچھے کیا عوامل تھے، کیا اس وقت کے حالات جو ہے وہ یہ بتا رہے تھے کہ اسمبلی توڑ دیجئے؟ نہیں، حالات نارمل تھے، لیکن کیونکہ لیکن یہ آئین کے اندر تو ایاز نہیں
नहीं है ना, इनके अंदर तो इस बात को डिस्कस ही नहीं किया। वो उसमें सीधा सीधा है कि आप अगर असेंबलियां टूट जाती हैं तो आपने 90 रोज के अंदर अंदर इलेक्शन कराना है। इस पर पूरी एक डिबेट थी, आपको याद होगा जब 9 रुकनी बेंच बना तब से लेकर ये 3 लोग जब रह गए थे, उसमें किसी ने भी नहीं कहा कि ये कोई गुंजाइश है आइन के अंदर। सभी ने जो बात की वो ये की कि सो मोटो नहीं होना चाहिए, चीफ जस्टिस को खुद से नहीं ये मामला टेकअप करना चाहिए था, सारी के सारी कंट्रोवर्सी तो इस पर थी। बट हैविंग सेड दैट, अगर थोड़ा सा हम आगे बढ़े तो क्या सिनेरियो देख रहे हैं, चूंकि वक्त कम है, मैं चाह रही थी इस इशू पर मजीद बात करें, लेकिन ओवरऑल क्या सिनेरियो लग रहा है याज आपको? आपको लगता है इलेक्शन वक्त पर हो रहे हैं, नहीं हो रहे? ओवरऑल गवर्नमेंट की अगर परफॉर्मेंस देखें, IMF के साथ मामला देखें, वो मामला भी अब होता हुआ नजर नहीं आ रहा, परफॉर्मेंस ग्राउंड पर सामने है। तो इलेक्शन के हवाले से भी मुबहिम कुछ बयानात हैं गुजरा के, क्लियर कट कोई नहीं कह रहा कि वक्त पर होंगी। आपकी क्या इन्फॉर्मेशन है? देखिए, एक तो आपको पता ही है कि इस असेंबली में तहलील हो जा रहा है, 12 अगस्त है, 12। अब देखिए, आइन के अंदर प्रोविजन मौजूद है। IMF ने आपको पैसे नहीं दिए, पैसे आपके पास है नहीं है, मुल्क में इस वक्त हालात जो है वो डिफॉल्ट की तरफ पाकिस्तान जा रहा है। कुछ लोग तो कहते हैं कि हो चुका है, टेक्निकल कह रहे हैं डिफॉल्ट हो चुका है, अनाउंस सुना बात। कुछ माशी जो हमारे एक्सपर्ट्स वो कुछ और बयान देते हैं, पर हम एक ओपनली सिनेरियो को देखते हैं कि हाँ, हालात बड़े बुरे हैं, पैसे हमारे पास नहीं है, हमारे पास सर्कुलर डेट को पूरा करने के पैसे नहीं है, हम रोज रोज बिजलियां महंगी कर रहे हैं। खैर, ये मैं उसमें नहीं जाना चाहता, लेकिन आइन के अंदर प्रोविजन है कि अगर कोई फाइनेंशियल इमरजेंसी है या मौजूद है फाइनेंशियल इमरजेंसी गवर्नमेंट, तो यू कैन डिले इलेक्शन फॉर 6 months, then 6 months। लेकिन फाइनेंशियल इमरजेंसी लगाएंगे अयाज तो फिर तो और भी बहुत सारे मसाइल पैदा हो जाएंगे, फिर तो हमें डिक्लेयर करना भी पड़ेगा कि ठीक है हम डिफॉल्ट हो गए, और अगर डिक्लेयर करेंगे तो फिर मैं वही आपको कह रहा हूं कि ये आइन के अंदर अगर गवर्नमेंट या इस वक्त जो पार्लियामेंट है, देखिए एक तो खान साहब ने, अच्छा, आप ये कह रहे हैं कि सोच मौजूद है गवर्नमेंट के अंदर कि फाइनेंशियल इमरजेंसी लगा के देना भी किया जा सकता है। अगर हुकूमत वक्त को ये लगे कि इस वक्त जो एक जुमात को तरीके के साथ या उसको जिस तरीके से भी आप कहते हैं उसको कमजोर किया जा रहा है या वो कमजोर हो चुकी है, तो क्या वो इतनी कमजोर होगी है कि वो सर ना उठाए? तो अगर वो सर ना उठाए तो अच्छा, यही खौफ है बेसिकली, आप ये कह रहे हैं कि ये एक तो कुछ और है। अच्छा जी, तो क्योंकि ये इलेक्शन है ना, ये लेकिन पीपल्स पार्टी तो यार बड़ा उनका एक फेयर स्टांस हमें नजर आ रहा है इलेक्शन को लेकर। बिलावल भुट्टो तो उस दिन सवाल जलसे में चैलेंज करते हुए नजर आया हमें, वो कह रहे थे कि भाई आए इत्तेहादियों को हम चैलेंज करते हैं, इलेक्शन में मुकाबला करें। तो फिर पीपल्स पार्टी कहाँ स्टैंड करेगी? देखें, कुछ चीजें जो होती है वो इलेक्शन बयानात तक की हद तक होती है, तो क्या मुश्किल काम है आज बैक आउट करके कह दें जी हम भी जा रहे हैं, आप इलेक्शन नहीं कराते, हम आपके साथ चलते ही नहीं है। ये सारे मामलात हैं। उधर उन्होंने स्वाद में एक बयान दिया बिलावल साहब ने, और इधर आगे कहा जी कराची में जी हमारी अंडरस्टैंडिंग होगी। देखें, लेकिन अब वैसे खुलकर बोल रहे हैं लोग, पीपल्स पार्टी सिर्फ ब्लैकमेलिंग कर रही है, अच्छा अपने काम करा रही है और अपना हिस्सा ले रही है। बाकी इस वक्त जितनी गंदी नून लीग हो चुकी है ना, आपकी सोच है, क्योंकि इस वक्त प्राइम मिनिस्टर उनका है, महंगाई उन्होंने की, परफॉर्मेंस का सारा मलबा नून लीग पे है। हालांकि वो बराबर के शरीकदार हैं, वो भी और JUI भी। मैन मिनिस्ट्रीज तो लेकिन नून लीग है ना, वजीर खजाना अब नून लीग का है, प्राइम मिनिस्टर अब है कि फिर नहीं, जब आप कैबिनेट में आते हैं ना फिर इक्वल शेयर है ना आपका। आप तो चेयरमैन PCB तो आप जबरदस्ती ले रहे हैं कि जी क्योंकि हमारी मिनिस्ट्री है, तो आप उधर फाइनेंशियल मिनिस्ट्री के अंदर आके आप पैसे नहीं डालेंगे, ऐसे नहीं होता, पूरे हिस्सेदार है। लेकिन बड़े टेक्निकल तरीके से पीपल्स पार्टी ने नून को गंदा किया है। लेकिन अगर ये आपकी ज़हन में एक सोच है लोगों की कि पीपल्स पार्टी इसलिए इनको गंदा कर रही है कि पंजाब में पीपल्स पार्टी को कोई वोट बैंक, कोई रिवाइवल नहीं, आप कह रहे हैं? अच्छा। बिल्कुल भी नहीं है। साउथ पंजाब की 2-3 सीटें हैं, एक आध इधर पोटवार में सीट है, एक आध कोई बहुत तीर मार लेंगे तो ये लेकिन ये जो इतने बड़े बड़े दावे करते हैं याज कि ये तो हम बिलावल लाएगा, कहने को मैं भी आप भी आ सकती हैं। अच्छा, मैं भी वजीर आजम का कैंडिडेट हूँ। अच्छा ना, अच्छा इसमें फेवरेट कौन है वैसे? अंदर की कोई खबर बताए ना। कभी खबरें नहीं बनती। मेरा एक बड़ा मैं पेटेंट जुमला कहता होता हूँ हर में कि अगर ख्वाहिश खबर बनती होती तो मैं पता नहीं क्या क्या खबर बना लेता। ठीक है, तो ख्वाहिशात लेकिन यार अंदर की खबर देना, क्या सेटअप बनता देख रहे हैं आप? क्या लग रहा है आपको? कौन आ रहा है? और मुझे आने वाले इलेक्शन जब होते हैं वक्त पे अगर हुए तो नून लीग का ही प्राइम मिनिस्टर नजर आ रहा है। अच्छा, नून लीग में आप शहबाज शरीफ साहब को ही देखें, एक्सेप्टेबल इस वक्त उनको वही है, एस्टैब्लिशमेंट को भी एक्सेप्टेबल है, वो फ्लेक्सिबल भी हैं, वो तमाम इत्तेहादी जमातों को लेके भी चले। एक एग्जांपल साल आप देख लें, उन्होंने नवाज शरीफ कोई चांस नहीं, नवाज शरीफ के लिए भी बड़ा चैलेंज है आना। ये मैं नहीं कहता कि नहीं आ सकते हैं, बट उनको पहले हाई कोर्ट में इनकी अपील लगी हुई है, वो अजीजिया रेफरेंस वाला, फिर वो नहली वाली तलवार चले, वो तो
وہ تو آپ امینڈمنٹ کر رہے ہیں نا, لیکن وہاں سے تو بھی فیصلہ آنا ضروری ہے جس میں وہ آلریڈی سزا کاٹ رہے ہیں, تو اس سزا کو بھی یا تو قلعدم ہونا ہے یا سسپینڈ ہونا ہے, یا جو بھی ہے. آپ کہہ رہے ہیں نواز شریف یا مریم کو چانسز نہیں ہے, اور شہباز شریف ابھی ان کے لیے ایکسیپٹیبل ہے, پیپلز پارٹی تو بالکل نہیں. مریم از ٹو ارلی, مریم ایکسیپٹیبل نہیں ہوگی اسٹیبلشمنٹ کو. ایگزیکٹلی شہباز شریف از موسٹ suitable person for this position. میں میرے لیے نہیں کہہ رہا ہوں, میں حالات کی وجہ سے کہہ رہا ہوں کہ ہو سکتا ہے لوگ کہیں یار یہ تو بندہ نون لیگ کی ٹکٹ لے رہا ہے, لیکن آپ نے ساتھ دیکھ لیے وہ اسٹیبلشمنٹ کو بھی ساتھ لے کے چلے, وہ پولیٹیکل پارٹیز کو بھی ساتھ لے کے چلے, وہ الائنس کو بھی لے کے ساتھ چلے, اور وہ ایون دین وہ سٹانس انہوں نے اپوزیشن کے خلاف نہیں لیا جو ایک لینا چاہیے تھے. اچھا, اور چیئرمین پی ٹی آئی آپ ان کو مائنس سمجھیں یا ان کی کہانی اب ختم, آپ کو کیا لگتا ہے؟ دیکھیں مجھے تو کیا اس کو کہنا تو عجیب سے ہی ہوگا ختم, لیکن مجھے نہیں لگتا کہ اگلے الیکشن مجھے عمران خان نظر آ رہے ہیں الیکشن کنٹیسٹ کرتے ہوئے. لیکن ایاز گراؤنڈ پہ ووٹر کو کوئی اتنا فرق نہیں پڑا, آپ کو نہیں لگتا کہ ووٹر اپنی جگہ پر ہے, ابھی بھی لوگ ڈرے ہوئے ہیں, سہمے ہوئے ہیں, بات کرنے سے کترا رہے ہیں, بٹ ووٹر کا آپ کو کیا لگتا ہے؟ آپ کا انالیسس کیا ہے؟ 2018 کا الیکشن ہم نے کور کیا, میں 3-4 جنرل الیکشن کور کر چکا ہوں. ووٹر کی بات نہ کریں, یہاں ووٹر نہیں کاؤنٹ ہوتا. اچھا, یہاں بڑے معاملات ہو رہے ہیں, ووٹر کس کو ووٹ دے رہا ہے. وہ سہیل وڑائچ صاحب کہتے ہیں کہ مقبولیت ہو بھی تو قبولیت ہونی چاہیے, تو قبولیت نہیں آ رہی ہے, کہہ رہے ہیں اس قبولیت کہاں سے ہونی ہے, کیسے ہونی ہے, وہ آپ کو بھی پتہ ہے, لوگوں کو بھی پتہ ہے, آپ لوگ بڑے سمجھدار ہوں گے. بٹ میرا اپنا انالیسس یہ ہے کہ مجھے آنے والے الیکشن میں خان صاحب کنٹیسٹ کرتے الیکشن نظر نہیں آ رہے. اچھا, نااہل ہو رہے ہیں, کچھ گرفتار بھی ہو سکتے ہیں. اس میں تو آپ کو پتا ہے کہ اس وقت جو حکومت وقت کے وزراء ہیں وہ اوپنلی کہہ رہے ہیں وہ نااہل ہو جائیں گے, تو آئی ڈونٹ نو کیا پلان ان کے لیے. اچھا, ایک چیز مجھے بتائیں کہ یہ جو بات کرتی تھی نون لیگ کے لیول پلینگ فیلڈ ہمیں ملنی چاہیے, یہ انصاف کے پلڑے جو ہیں یہ ترازو برابر ہونے چاہیے, آپ کو لگتا ہے مل گئی ہے یا ان پروسیس ہے وہ لیول پلینگ فیلڈ جس کا وہ بار بار مطالبہ کرتے رہے ہیں جلسے جلوسوں میں؟ دیکھیں لیول پلینگ فیلڈ تو اس وقت اس لیے نہیں ہے ان کے لیے کیونکہ جس آگ میں وہ اپنے آپ کو ڈال چکے ہیں نا, اس پہ وہ جل کے نکلیں گے باہر. مہنگائی کی آگ, بے روزگاری کی آگ, تو آپ اس کو چھوڑ دیں, اگر ان کو پورا لیول پلے فیلڈ دے کے پوری طریقے صاحب کو کسی کمرے میں بند بھی کر دینا, تو پھر بھی اتنا آسان نہیں ہے ان کو الیکشن جیتنا, بڑا ٹف ٹائم ملے گا, کیونکہ عوام جو ہے وہ حب علی میں نہیں بغض معاویہ میں ان کے خلاف ہوئی, ٹھیک ہے, کیونکہ مہنگائی کو دیکھ کے نون لیگ کے خلاف ہو سکتا ہے وہ پی ٹی آئی کی محبت میں نہیں گئے, ٹھیک ہے نا, وہ اس مہنگائی اور اس حالات, بے روزگاری جو اس وقت بدلنی ملک میں چل رہی ہے, لوٹ چلی ہوئی ہے, یہ ایک وجہ اس چیز کے چکر میں لوگ تنگ. ٹھیک ہے, مائنس اگر ہو جاتے ہیں چیئرمین پی ٹی آئی تو پھر کیا سناریو بنے گا؟ آپ کو لگتا ہے شاہ محمود قریشی وہ ورد ہے یا لوگ ان کی طرف ان کے ووٹر سپورٹر جو پی ٹی آئی کے ہیں وہ ایکسیپٹیبل ہوں گے؟ دیکھیں آپ سب سے بڑی مثال یہ ہے, آپ مجھ سے کیوں پوچھ رہی ہیں, جب آپ کو پتا ہے کہ جن لوگوں نے لائنوں میں کھڑے ہو کے ٹکٹ لیے تھے وہی لائنوں میں کھڑے ہو کے ٹکٹ واپس کر رہے ہیں, تو اس کا کیا مطلب ہے کہ آپ کو کہیں, اور جہاں شاہ محمود ہے, شاہ محمود ایک انڈرسٹینڈنگ سے باہر آئے ہیں, آپ نے شاہ محمود مائنس ان فارمولا, انہوں کو کہا ہے کہ آپ اپنی کمانڈ سنبھالیں. اسد عمر یہی تو بات کر رہے تھے. ایگزیکٹلی, تو اسد عمر کو دیکھ لیں, مجھے پی ٹی آئی الیکشن کہاں لڑے گی؟ اسد عمر نہیں ہے, پرویز خٹک نہیں ہے, کراچی میں زیادی نہیں ہے, پنجاب میں کہاں لڑے گی؟ وہ کہہ رہے ہیں نظریاتی لوگ اب آ رہے ہیں, اچھا ہوا یہ الیکٹیبل جو جاز بھر بھر کے لائے تھے وہ واپس بھی لا رہے ہیں. کوئی ووٹ نہیں دیتا, الیکشن جیتنا, الیکشن والے دن دس از آرٹ, جس کو یہ آرٹ آئے گا وہ الیکشن جیت جائے گا, بھلے وہ آزاد, کیوں آزاد میں کیسے لڑتے ہیں؟ آزاد زیادہ لڑکے آتے ہیں, یہ تو دیکھیں نا بعد میں انہوں نے اپنی پارٹی میں آزاد اس لیے کہ ان کو الیکشن لڑنا آتا ہے, برادری سسٹم, غمی خوشی, کئی مال دولت, یہ سب چیزیں میٹر کرتی ہیں. اب کہہ رہے ہیں آج بھی الیکٹیبل کی سیاست ہی چلتی ہے اور یہی ریالٹی ہے ہماری پولیٹکس کی, یا پھر جس طرح سے چیئرمین پی ٹی آئی کے حوالے سے بات ہوتی ہے کہ بھائی یہ تو ان کے نام پر ووٹ ہے اور یہ پی ٹی آئی کا ووٹ ہے, جو لوگ چھوڑ کر گئے. فواد چودھری صاحب کے ویسے آپ نے بیانات سنے, وہ کہتے ہیں میں تو ان کے بغیر کونسلر کا الیکشن نہیں جیت سکتا. تو اب کیا سینیریو ہے ان لوگوں کا؟ خیر جو چھوڑ کر گئے پی ٹی آئی, ان کا کیا مستقبل ہے؟ ان کا کوئی مستقبل نہیں ہے, اس وقت ان کا کوئی مستقبل نہیں تھا, وہ تو عمران خان کا ووٹ ان کو ملنا تھا. ان کو بغیر مائنس عمران خان تو یہ کچھ بھی نہیں ہے, ان کو بھی پتہ ہے ان کو ووٹ بھی کوئی نہیں دے گا, اور اس کا فائدہ الٹیمیٹلی ادر پارٹیز کو. فواد چودھری ہو گئے, عامر کیانی ہو گئے, میں ٹانگا پارٹی کہوں گا. اچھا, تو ابھی تو بس ٹو ارلی, جس پارٹی کا صدر علیم خان ہو, تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ اس کو ووٹ کس نے دینا ہے.
تو اچھا یہ ایک اور چیز بڑی انٹرسٹنگ ہے, یہ استحکام پاکستان پارٹی, بہت ساری باتیں یہ بھی ہیں کہ اپریل میں غالباً علیم خان صاحب نے ملاقات کی لندن میں, پھر اون چودھری صاحب جن کے پاس 2 عہدے استحکام پارٹی کے ہیں وہ ایس اے پی ایم بنے ہوئے ہیں, شہباز شریف صاحب کی, ادھر بھی زرداری صاحب کو تحفظات ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ نون لیگ اور ان کا کہیں سیٹ ایڈجسٹمنٹ, کہیں گٹھ جوڑ آپ کو لگتا ہے یا کیا لگتا ہے آپ کو؟ یہ نون لیگ کی بی ٹیم ہے. اچھا جی, کیونکہ دیکھیں میں بتاتا ہوں, کیونکہ یہ لوگ جب آنا چاہ رہے تھے تو انہوں نے یہ کہا کہ جی آپ ہمیں ٹکٹس کی گارنٹی دیں. اب جو نون لیگ اس حلقے میں پہلے بندے بیٹھے ہیں وہ کدھر جائے گا؟ یہی ہوا جب وہ ایکسپیرینس کیا تھا نا انہوں نے پہلے. ہاں وہ دیکھ لیا آپ نے, وہ کارآمد ثابت نہیں ہوا اور وہ نہ ہونے والا فارمولا تھا, اس لیے انہوں نے کہا ہم آپ کو میدان دے دیں گے اور جہاں پہ ہم نے ایڈجسٹمنٹ کرنی ہوگی وہاں ہم کہیں گے یہ نون لیگ کا بھی کینڈیڈیٹ ہے اور استحکام ہے پاکستان کے لیے. تو بیسیکلی نون لیگ, اس لیے میں کیوں کہہ رہا ہوں کہ آنے والی گورنمنٹ مجھے نون لیگ کی لگ رہی ہے. آپ ایکشنز دیکھیں نا, سچویشن دیکھیں, ماحول دیکھیں, حالات دیکھیں, تمام چیزوں کو جب آپ اکٹھا کریں گے تو نہیں. لیکن استحکام پارٹی کا کوئی ابھی نیریٹو سامنے نہیں آیا کہ یہ اینٹی پی ڈی ایم ہوگی, پرو اسٹیبلشمنٹ ہوگی, اینٹی پی ٹی آئی ہوگی, ایون یہ بھی نہیں پتا. اب پی ٹی آئی کا ووٹر تو پی ٹی آئی چھوڑ کر جانے والوں کو ووٹ نہیں دے گا, تو پھر ان کے ووٹر کہاں سے آئیں گے؟ اس میں زیادہ تر وہ لوگ ہیں, اگر آپ ان کے نام اٹھائیں تو یہ برادری والے لوگ ہیں. اچھا, ان کا اپنا ووٹ بینک تو ہے, جیسے راجہ ریاض کا اپنا ووٹ بینک ہے اپنے علاقے کی, لنگڑیال ہے, علیم خان کا اپنا ووٹ بینک ہے لاہور میں, اس لوگوں کے کام شام کیے ہوئے ہیں. تو یہ بیسکلی سارے وہ لوگ ہیں جو اپنا ووٹ بینک لے کے آئیں گے. کسی پلیٹ فارم یا پارٹی کی شاید ان کو ضرورت نہیں ہے, ان کا اپنا ووٹ یہ کیری کرتے ہیں. اور باقی اگر نون لیگ سے ایڈجسٹمنٹ ہوگی اور وہاں پہ کنونس کر سکے تو نون لیگ کا ووٹ بھی ان کو پڑ سکتا ہے. تو یہ ایک فارمولا ہے جس پہ دیکھیں لوگ تو پلان اے, پلان بی, پلان سی بناتے ہیں نا. تو ابھی پلان اے بی سی ڈسکس ہو رہا ہے کون سا ورک کرتا ہے. یہ جو ایسے استحکام پاکستان پارٹی یہ جو پلان بنایا گیا, آپ کو لگتا ہے یہ ایک سکسیسفل پلان ہوگا پی ٹی آئی توڑنے کا؟ یا اب دیکھیں بڑے دنوں سے ہم نے دیکھا استحکام پارٹی میں کوئی پی ٹی آئی کا بڑا رہنما اناؤنس بھی نہیں ہوا, یہ سلسلہ بھی ابھی رکا ہوا ہے. تو کیا ویسے آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ استحکام پارٹی آگے مزید پھلے پھولے گی, مزید لوگ اس کے اندر آئیں گے, مزید لوگوں کو لایا جائے گا, کیا سیناریو ہے؟ بالکل لایا جائے گا. ابھی کیونکہ پہلا سٹیپ ون ہے خان صاحب کی نئے وہ ہو جائے گی تو پھر اس کے بعد باقی لوگ آنا شروع ہو جائیں گے. ابھی بھی وہ دیکھ رہے ہیں کہ شاید ہو سکتا ہے کہ کوئی میریکل ہو جائے اور خان صاحب بچ کے آ جائیں, تو مجھے نہیں لگ رہا. بٹ یہ جب یہ کچھ چیزیں ڈیولپمنٹ ہو جائیں گی, جیسے اگر ضمانت خارج ہوتی ہے پھر ضمانت نہیں ہوتی, پھر اس کے بعد اگر سزا ہوگی ان کو, جو موسٹ پروبیبلی القادر ٹرسٹ کیس میں لگ رہا ہے کہ ان کو سزا ہو جائے گی, تو مجھے لگتا ہے پھر یہ باقی لوگ آ جائیں گے اس میں. صحیح, ٹھیک ہے. بہرحال بہت بہت شکریہ. ایاز اکبر یوسفزئی سینئر صحافی تجزیہ کار پروگرام میں ہمارے ساتھ موجود تھے. ناظرین فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اگلے پروگرام تک اجازت دیجیے. خدا.